نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد محترم معزز سامعین و ناظرین مفتی سعید الرحمن سعدی آپ کو اپنے چینل پر خوش آمدید کہتے ہیں معزز سامعین آج کے اس ویڈیو میں ہم انشاءاللہ العزیز خواب کے اندر شکر چینی کھانڈ دیکھنے کی تعبیریں بیان کریں گے کہ اگر کوئی شخص خواب میں شکر اور چینی لیتے دیتے خریدتے یا استعمال کرتے کھاتے دیکھے تو اس کی کیا کیا تعبیریں ہو سکتی ہیں. خواب کے اندر شکر یا چینی دیکھنا یا اس کو کھانا یا اس کا مالک بننا یعنی خریدنا, ان تینوں حالتوں کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کو خوشیاں ملیں گی. اگر بیمار ہے تو بیماریوں سے شفا ملے گی, غم زدہ پریشان ہے تو غم اور پریشانیاں دور ہوں گی, اور اگر کوئی حاجت کوئی مراد تمنا آرزو اور کوئی مقصد رکھتا ہے تو اس کی مراد تمنا حاجت اور مقصد پورا ہوگا. اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں چینی دیکھے تو اس کی ایک تعبیر یہ بھی ہے کہ خواب دیکھنے والے کی بیوی عزت دار ہوگی, معزز ہوگی اور حسین بھی ہوگی. اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں چینی دیکھے تو اس کی ایک تعبیر یہ بھی ہے کہ خواب دیکھنے والے کا بیٹا معزز ہوگا, خاندان میں معاشرے میں عزت پائے گا, سمجھدار ہوگا اور عالم دین بھی بنے گا. اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں چینی دیکھے تو اس کی ایک تعبیر یہ بھی ہے کہ خواب دیکھنے والے کو رزق حلال اور پاکیزہ عمدہ رزق ملے گا, میسر آئے گا. اسی طرح اگر کوئی علم حاصل کرنے والا طالب علم خواب میں چینی دیکھے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ وہ صحیح علم حاصل کرے گا, دین کا خالص حق اور سچ علم حاصل کرے گا, بدعات سے محفوظ رہے گا. اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں شکر اور چینی بیچتے ہوئے دیکھے کہ وہ فروخت کر رہا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا کسی غم پریشانی کا شکار ہو سکتا ہے, اس میں کوئی نہ کوئی اس کو برائی پیش آ سکتی ہے. اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں چینی اور شکر دیکھے تو اس کی ایک تعبیر یہ بھی ہے کہ خواب دیکھنے والے کے قول میں عمل میں اخلاص اور سچائی پیدا ہوگی. اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں چینی یا شکر دیکھے تو رزق حلال ملنے اور بارشوں کے آنے سے بھی اس کی تعبیر دی جا سکتی ہے. اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں چینی اور شکر دیکھے تو اس کی ایک تعبیر یہ بھی ہے کہ خواب دیکھنے والے کو محنت مشقت سے تھکاوٹ کے بعد رزق ملے گا اور روزی ملے گی. اسی طرح خواب کے اندر شکر دیکھنا یا چینی دیکھنا اس کی تعبیر غم اور رنج پیش آنے سے بھی دی جا سکتی ہے. اسی طرح خواب کے اندر شکر اور چینی دیکھنا اس کی ایک تعبیر قید سے جیل سے رہائی پانے نجات پانے سے بھی دی جا سکتی ہے.